ملتان پنجاب کے پانچ دریاؤں میں سے ایک یعنی دریائے چناب کے کنارے پر واقع ہے اور پاکستان کا ساتواں بڑا شہر ہے ملتان کا شمار دنیا کے قدیم ترین شہروں میں ہوتا ہے یہ موجودہ پنجاب کے جنوبی علاقوں کا سب سے بڑا معاشی معاشرتی اور ثقافتی مرکز ہے دنیا کے تاریخی حوالوں کے مطابق یہاں پر سب سے پہلی بستی تقریباً ساڑھے چار سے پانچ ہزار سال پہلے آباد ہوئی تھی تاریخ میں اس بات کے شواہد موجود ہیں کہ میسوپوٹیمیا یعنی عراق مصر اور مہنجو داروں کی تہذیبوں سے بھی قدیم تہذیب صرف ملتان میں پائی گئی ہے معلومہ تاریخ کے مطابق سب سے پہلے بر میں آریائی قوم داخل ہوئی تو اس قوم نے ملتان کو قدیم بستی کی شکل میں پایا تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ جب نوح علیہ السلام کے نام سے موسوم طوفان نوح آیا تھا تو اس وقت بھی ملتان آباد تھا مسلمان مورخ البیرونی اپنی کتاب الہند میں لکھتے ہیں کہ میں جب ملتان میں مقیم تھا تو اس وقت ملتان کے باشندے اس شہر کو سوا دو لاکھ سال پرانا بتاتے تھے لیکن یہ بات قرین قیاس نہیں ہے کیونکہ اتنا عرصہ پہلے تو انسان نے اپنی آبادیاں کہیں نہیں بسائی تھیں اور نہ ہی اس وقت انسان بستیاں بسانے کے قابل تھا بلکہ خود انسان اس وقت اپنے ارتقائی دور سے گزر رہا تھا ملتان شہر تاریخی طور پر ایک فصیل کے اندر واقع تھا اور اس فصیل کے باہر قدیمی دریائے چناب بہتا تھا اس وقت پورے کا پورا شہر فصیل کے اندر ہی واقع تھا اس فصیل کو اب النگ کہہ کر پکارا جاتا ہے تاریخی رقم ترازیوں کے مطابق آج سے تقریباً تین ہزار سال قبل تک ملتان میں جو انسانی قوم آباد تھی اس نسل انسانی کے قد پستہ یعنی درمیانے قد سے تھوڑے سے چھوٹے جسم گٹھے ہوئے مضبوط اور زیادہ چوڑے تھے ان کے ہاتھ پاؤں اور چہرہ چوڑے اور بھاری بھر کم ہوا کرتے تھے سب سے نمائی حقیقت جو ان کے اندر موجود تھی اور قابل ذکر ہے وہ یہ ہے کہ ان کے بازوں کی لمبائی غیر معمولی طور پر زیادہ تھی وہ اس طرح کہ جب وہ کھڑے ہوتے تھے تو ان کے بازو گھٹنوں سے بھی نیچے تک پہنچتے تھے یہ خصوصیت اس قوم کے علاوہ انسان کی کسی دوسری قوم میں نہیں دیکھی گئی ان کا جسم موٹا تو نہیں تھا لیکن پرگوشت ضرور تھا ان کو ہم ٹھگنا بھی نہیں کہہ سکتے کیونکہ ان کا قد درمیان قد سے ذرا سا نیچے ہوتا تھا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ نسل انسانی اب کہاں ہے اس بارے میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ اس قسم کے لوگ اب نظر نہیں آتے ہو سکتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ وہ بھی دنیا کی بڑھتی ہوئی آبادی میں کہیں کھو گئے ہوں لیکن میں نے اس نسل کا ایک پورا خاندان ملتان میں ضرور دیکھا ہے وہ شخص میرا دوست تھا جو حلیہ میں نے اوپر بیان کیا ہے وہ اور اس کی فیملی اس پر پورا اترتی تھی میں اپنے اس دوست سے اکثر پوچھا کرتا تھا کہ آپ کون ہیں اور ملتان میں کہاں سے ہجرت کر کے آئے ہیں میرا خیال تھا کہ انیس سو سنتالیس کی پارٹیشن کے دوران وہ انڈیا کے نہ جانے کسی علاقے سے مائیگریٹ ہو کر یہاں آئے ہیں میرے اس سوال کے جواب میں میرا وہ دوست کہا کرتا تھا کہ وہ یہی ملتان کے قدیمی رہنے والے ہیں اور کہیں سے بھی ہجرت کر کے نہیں آئے ہیں میں اس بارے میں بہت قریط کر اپنے اس دوست سے اکثر پوچھا کرتا تھا لیکن وہ کبھی بھی اس بات کو تسلیم کرنے پر آمادہ نہیں ہوا کرتا تھا کہ وہ کسی دوسرے علاقے سے ہجرت کر کے ملتان میں آ بسے ہوں وہ بہت ہی شد و مد سے کہا کرتا تھا کہ ہمارے آباؤ اجداد کہیں سے بھی نہیں آئے ہم ہمیشہ سے ملتان ہی میں آباد ہیں میں نے اپنے اس دوست میں یکسوئی میں لپٹی ہوئی بے نیازی کو بہت محسوس کیا وہ حقیقتاً ایک معصوم شخص تھا اور نہایت ہی ایماندار بھی وہ کسی پر بھی اعتماد نہیں کرتا تھا لیکن نہ جانے کیوں اسے مجھ پر بہت اعتماد تھا میرا وہ دوست زیادہ پڑھا لکھا نہیں تھا اس لیے میں نے کبھی ملتان کی اس تاریخ کے بارے میں اس سے بات نہیں کی وہ پوچھا کرتا تھا کہ آپ اس بارے میں کیوں اصرار کے ساتھ پوچھتے ہیں تو میں ٹال دیا کرتا تھا اس کی رہائش الانگ بورڈ گیٹ کے ایک کوچے میں ہوا کرتی تھی اب اس کا انتقال ہو چکا ہے اس کی فیملی کے ساتھ بھی اب میرا کوئی رابطہ نہیں رہا بہرحال جب بھی ملتان کی تاریخ کا ذکر ہوتا ہے تو مجھے اپنا وہ دوست لازماً یاد آ جاتا ہے آئیے اب چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف جب سکندر یونانی برے صغیر پر حملہ آور ہوا تو وہ ملتان سے بھی گزرا ملتان کے نزدیک شد آباد کی طرف جاتے ہوئے سکندر آباد نامی مقام پر سکندر یونانی نے اپنا پڑاؤ ڈالا تھا شاید سکندر آباد کا نام بھی سکندر یونانی کے نام ہی پر رکھا گیا ہو اس بارے میں سکندر آباد کی تاریخ ہی کچھ مدد کر سکتی ہے سکندر یونانی اپنے پڑاؤ سکندر آباد سے روانہ ہو کر روزانہ جا کر ملتان کی فصیل کے مشرقی حصے جسے اب خونی برج کہا جاتا ہے کی طرف سے حملہ آور ہوا کرتا تھا ایک روایت کے مطابق سکندر یونانی کا گھوڑا بھی یہیں اس خونی برج کے مقام پر اس وقت کے ملتانیوں کی تیر اندازی سے شدید زخمی ہو گیا تھا یہ گھوڑا سکندر یونانی کو بہت محبوب تھا اس کے شدید زخمی ہو جانے کی بنا پر سکندر یونانی نے دل برداشتہ ہو کر پسپائی اختیار کر لی اور یہاں سے روانہ ہو گیا گجرات کے نزدیک پھالیہ کے مقام پر سکندر یونانی کا یہ گھوڑا مر گیا اس نے اس گھوڑے کی قبر بھی بنائی جو کہ آج سے کچھ عرصہ قبل تک پھالیہ کے مقام پر موجود تھی اب وہ قبر ہو سکتا ہے کہ آبادی کے علاقہ میں آ گئی ہو اور اس قبر کو گرا دیا گیا ہو ملتان اس شہر کا موجودہ نام ہے تاریخی کتابیں اس شہر کے کئی نام بیان کرتی ہیں جن میں میسان کشم پور پرہلاد پور ہنس ہنسپور بھاگ پور مول استان مالی استان مولتان اور اب موجودہ نام ملتان شامل ہیں پاکستان کی اب تک کی آخری یعنی دو ہزار سترہ کی مردم شماری کے مطابق ملتان کی آبادی اٹھارہ لاکھ اکتر ہزار آٹھ سو تینتالیس نفوس پر مشتمل ہے اور اس کا رقبہ 51 مربع میل پر پھیلا ہوا ہے اس کی موجودہ تحصیلیں صرف چار ہیں جو کبھی سات ہوا کرتی تھیں ضلع ملتان چار تحصیلوں پر مشتمل ہے ان میں ملتان صدر ملتان شہر شجہ آباد اور جلال پور پیر والا شامل ہیں ڈسٹرک ملتان کا پوسٹل کوڈ ساٹھ ہزار اور پی ٹی سی ایل کوڈ زیرو سکس ون ہے یہاں پر رہنے والے باشندوں میں اکثریت سرائکی بولنے والوں کی یعنی بیادیس اشاریہ سولہ فیصد ہے اس کے بعد پنجابی بولنے والوں کی تعداد بتیس اشاریہ چونتیس فیصد ہے اردو بولنے والوں کی تعداد تیئس اشاریہ پانچ فیصد اور دیگر زبانوں کے بولنے والوں کی تعداد دو فیصد ہے یہاں کے رہنے والوں کے پیشوں میں کھیتی باڑی تجارت اور مزدوری شامل ہیں تھوڑی تعداد میں انڈسٹری چلانے والے بھی یہاں موجود ہیں اس شہر کے مضافاتی علاقوں میں زیادہ تر پیشہ لوگ آباد ہیں یہاں کی مشہور فصلوں میں کپاس گندم چنا باجرہ اور چاول اہم ہیں جبکہ یہاں پر آم کی بہترین اقسام پائی جاتی ہیں جو کہ بیرون ملک بھی برآمد کیے جاتے ہیں ملتان کے آم کی چند اقسام دنیا بھر میں مشہور ہیں ملتان میں دستی اور جدید انڈسٹری کی مصنوعات میں ملتانی خصہ، قالین بافی اونٹ کی ہڈی اور کھال پر کام اکیر سازی دستی کھڈی کی مصنوعات ریشم کرنڈی چوبکاری، خدر سون حلوہ کندن جولری پاور لومز کی مصنوعات کاشی گری نقاشی اور کپڑے کی بہت سی معیاری پروڈکٹ تیار کی جاتی ہیں اور یہ سب ملتان کی وجہ شہرت ہیں ملتان مختلف ادوار میں مختلف حکمرانوں کے زیر نگی رہا ان میں تغلق سدوزئی وزی پٹھان خلجی خاندان غلامہ لنگاہ غوری سادات بنو امیہ بنو اسامہ لودھی خاندان مغلیہ سلطنت اور سوری خاندان زیادہ تر قابل ذکر ہیں ملتان کی آبادی نے برشغیر میں اسلام کی آمد کے ساتھ ہی اسلام قبول کر لیا تھا اس کی وجہ محمد بن قاسم کے ملتان تک آمد بھی ہو سکتی ہے محمد بن قاسم کے ملتان تک آمد کی وجہ سے ہی ملتان کو باب الاسلام بھی کہا جاتا ہے محمد بن قاسم کی آمد کے وقت سے ہی یہاں پر مسلمانوں کی تعداد زیادہ رہی ہے یہاں پر ہندو کراڑ اور سکھ مذہب سے تعلق رکھنے والے قدیمی لوگ بھی رہائش پذیر تھے اسی مناسبے سے ملتان میں کئی مشہور مندر بھی ہیں جن میں مندر پرہلاد سورج کنڈ مندر توتلا مائی مندر مندر جوگ مایا رام تیرت مندر اور مندر نرسنگ پور قابل ذکر ہیں یہ تمام کے تمام مندر ہندوؤں کی موجودگی کے وقت اپنی پوری تابانی کے ساتھ آباد تھے لیکن انیس سو سنتالیس کی پارٹیشن کے دوران یہ غیر مسلم کمیونٹی بھی یہاں سے مائیگریٹ کر کے انڈیا کی طرف نکل گئی تھی لیکن ان کے جانے کے بعد بھی ان کے مندر وغیرہ اب بھی یہاں موجود ہیں ملتان میں موجودہ غالب اکثریت مسلمانوں ہی کی ہے ہندو عیسائی اور سکھ اب بھی یہاں موجود ہیں لیکن بہت تھوڑی تعداد میں ہیں یہاں پر اس وقت ماحول مکمل طور پر مذہبی اسلامی ہے یہاں پر مسجدوں کی تعداد بھی انگنت ہے مشہور مشہور مسجدوں میں عبدالی مسجد مسجد توتلا والی مساوی مسجد شاہی مسجد جامع ابن قاسم مسجد مسجد پھول ہٹ سبز مسجد مسجد باقر خان مسجد علی محمد باقر و دیگر ملتان کی مشہور و معروف مساجد بھی شامل ہیں یہاں پر اسلام سے تعلق رکھنے والے دینی مدارس بھی کافی تعداد میں پائے جاتے ہیں جن میں مدرسہ انوار العلوم مدرسہ قاسم العلوم مدرسہ خیر المدارس مدرسہ دار الحدوم، مدرسہ دارالحدیث محمدیہ مدرسہ رحمانیہ مدرسہ خیر المعاد مدرسہ مخزن العلوم قابل ذکر ہیں یہاں پر مزارات کا ذکر کرنا بھی یقیناً برمحل محل ہوگا کیونکہ ملتان کو مدینت الاولیاء اور صوفیوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے خیال ہے کہ ملتان میں تقریباً دو سو کے قریب مزارات اپنی پوری شان و شوق سے استادہ ہیں ان میں حضرت شاہ رکن عالم بہاودین الدین ملتانی حضرت شاہ شمس سبزواری حضرت حافظ جمال ملتانی حضرت شیر شاہ حضرت مولانا حامد علی خان حضرت شاہ یوسف گردیز حضرت سید موسیٰ پاک شہید سید عطا اللہ شاہ بخاری و دیگر رحمۃ اللہ علیہم اجمعین زیادہ مشہور و معروف ہیں ان کے علاوہ بھی بہت سے مزارات ملتان کے گلی کوچوں میں پھیلے ہوئے ہیں ملتان ایک ایسا شہر ہے جس کے قبرستان بھی پوری دنیا میں مشہور ہیں ملتان میں واقع قبرستانوں میں مائی پاک دامن قبرستان پیر عمر گستان، حسن پروانہ قبرستان جوگ مایا قبرستان پیر برہان قبرستان کلیان والا قبرستان جلال باقری قبرستان احمد آباد قبرستان اور شاہ شمس قبرستان مشہور قبرستان ہیں اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے قبرستانوں کی بھی کوئی کمی نہیں ہے یہ بھی بہت اہمیت کی بات ہے کہ کئی نامور حکمران بھی ملتان میں پیدا ہوئے جن میں سلطان محمد تغلق سید خضر خان سلطان بہل لودھی، احمد شاہ عبدالی زیادہ مشہور ہیں احمد شاہ عبدالی جو کہ برے صغیر کے حکمران بھی رہے اور ایک جرنیلی سڑک بھی ان کے نام سے مشہور ہے جسے عبدالی روڈ کہا جاتا ہے یہاں پر اورنگزیب روڈ دارا شکوہ روڈ بھی موجود ہیں اورنگ زیب روڈ تو تاحال موجود ہے لیکن دارا شکوہ روڈ کا نام اب ٹی بی ہسپتال روڈ ہو گیا ہے اور کوئی نہیں جانتا کہ ٹی بی ہسپتال روڈ کا اصل نام دارا شکوہ روڈ تھا میں نے اپنے بچپن میں دارا شکوہ روڈ کئی جگہ پر لکھا ہوا دیکھا ہے اس کے علاوہ ایک معروف بزرگ شیر شاہ رحمت اللہ علیہ کے نام سے بھی ایک جرنیلی سڑک موسوم ہے جسے شیر شاہ روڈ کہا جاتا ہے دنیا کے قدیم اور مشہور شہروں کا جڑواں شہر ملتان کو قرار دیا جا چکا ہے ملتان کے ان عالمی جڑواں شہروں میں ترکی کا قونیا، ایران کا شہر راشت اٹلی کا شہر روم چین کا شہر شیہزی، رومانیہ کا شہر لاسی اور آدربائی جان کا شہر گینجا شامل ہیں آج دو ہزار اکیس ہے آج سے تقریباً ایک سو پچاس سال پہلے جب بر صغیر کی تقسیم نہیں ہوئی تھی ملتان میں قدیمی طور پر مقیم گیلانی خاندان نے تعلیمی میدان میں بہت زیادہ نمایاں شاندار خدمات سر انجام دیں اس خاندان نے عوام الناس کے لیے اپنے ذاتی خرچ پر تعلیمی ادارے قائم کیے جن میں ولایت حسین کالج ملتان علمدار حسین کالج ملتان گیلانی لا کالج ملتان اسلامیہ ہائی اسکول عام خاص باغ ملتان اسلامیہ ہائی اسکول دولت گیٹ ملتان انڈر گارٹن سکول ملتان اسلامیہ گرد ہائی اسکول ملتان زیادہ تر قابل ذکر ہیں لیکن ذوالفقار علی بھٹو نے انیس سو بہتر میں ان کو سرکاری تحویل میں لے کر گورنمنٹ کے ادارے بنا دیا تھا اب گیلانی خاندان کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے لیکن گیلانی خاندان کی ان تعلیمی خدمات کو کبھی بھی بھلایا نہیں جا سکتا اس وقت ملتان میں بہاد الدین ذکریہ یونیورسٹی گورنمنٹ گرلز کالج انسٹیٹیوٹ آف ساؤتھ پنجاب نشتر میڈیکل یونیورسٹی ملتان ملتان میڈیکل کالج گورنمنٹ کالج آف ایجوکیشن گورنمنٹ ملت سکول گورنمنٹ ملت کالج نواز شریف جرعی یونیورسٹی اور دیگر تعلیمی ادارے سرکاری سربراہی میں کام کر رہے ہیں جہاں تک تعلیم کی فراوانی کا تعلق ہے ملتان میں لاتا داد پرائیویٹ سکول اور کالج شتر بے مہار کی طرح قائم ہو چکے ہیں ماحول کے مطابق تعلیم اگرچہ ارضہ نہیں ہے مگر پھر بھی ملتان کا تعلیم میدان اب بہت وسیع ہو چکا ہے یہاں پر ایک مشنری سکول لا لاسال ہائی سکول بھی ایک طویل عرصے سے قائم ہے جس کا معیار تعلیم بھی بہت قابل ذکر ہے ملتان ایک سرسبز علاقے کا نام ہے یہ سدا بہار دریا کے مشرقی کنارے پر واقع ہے یہاں کی مٹی میں ریت بھی شامل ہے جس نے یہاں کی مٹی میں زرخیزی کی مقدار کو بڑھا دیا ہے ملتان میں فصلوں کی فراوانی پائی جاتی ہے جن کا ذکر گزر چکا ہے ملتان کا کوئی بھی حصہ ایسا نہیں ہے جو زرخیز نہ ہو ملتان کے سرسبز و شاداب ہونے کا ہی کمال ہے کہ یہاں پر تفریح گاہیں بھی وافر تعداد میں موجود ہیں جن میں کمپنی باغ شاہ شمس پارک، ابن قاسم پارک پرویز الہی پارک جناح پارک اور دیگر شامل ہیں یہاں پر آبادی کے تناسب کے لحاظ سے طبی سہولیات بھی مہیا ہیں گورنمنٹ اور نجی شعبہ کی طرف سے یہاں متعدد طبی ادارے قائم کیے گئے ہیں جن میں نشتر میڈیکل یونیورسٹی ہسپتال مریم سرجیکل ہسپتال میڈیکیر ہسپتال چلڈرن ہسپتال پرویز الہی کارڈیالوجی سینٹر سی ایم ایچ اور دیگر شامل ہیں ملتان میں بین الاقوامی ہوائی اڈا بھی موجود ہے جس کا نام ابن قاسم انٹرنیشنل ائرپورٹ ہے اس ہوائی اڈے کے ذریعے بہت سے دیگر شہروں کے لوگ بھی دوسرے ملکوں کا سفر اختیار کرتے ہیں ملتان اس قدر قدیم آباد علاقہ ہے کہ اس نے صدیوں سے اقوام عالم کی توجہ اپنی جانیں مبزول کرا رکھی ہے اس شہر کا فصیل کے اندر ہونا بھی ایک نادر واقعہ بن گیا ہے چونکہ اب شہر فصیلوں کے اندر نہیں بسائے جاتے اس لیے دنیا بھر سے سیاح اس کو دیکھنے کے لیے کھچے چلے آتے ہیں اس کے علاوہ بھی ملتان اپنی ایک قدیم تہذیب کا حامل ہے اس لیے دنیا بھر سے سیاح اس کی قدیم تہذیب کا مطالعہ کرنے کے لیے بھی اس کی سیاحت کو ضرور آتے ہیں ملتان میں سیاحوں کی آمد کا سلسلہ قبل مسیح کے ادوار سے ہی شروع ہو گیا تھا ملتان شہر کی قدامت سے واقفیت سکندر یونانی کی اپنی فوج کے ساتھ آمد سے ہی شروع ہو گئی تھی سکندر یونانی اور اس کی فوج جہاں جہاں سے گزری ملتان کی مشہوری کرتی چلی گئی مشہور سیاح ابن بطوطہ اور البیرونی بھی یہاں کی سیاحت سے فیضیاب شدہ افراد میں شامل ہیں ان کے علاوہ البدادری المسعود الادریسی، ذکریہ قزوینی اور ہیون سانگ، ایم ڈی تھیونیو مونسٹیورٹ الفیسٹ اور لیفٹیننٹ الیگزینڈر برنس بھی ان عالمی سیاحوں میں شامل ہیں جنہوں نے ملتان کا دورہ کیا اور اس کی قدیم تہذیب سے واقفیت حاصل کی ملتان کی ذرخیز مٹی سے نشو نما پانے والی بہت سی سرکردہ تعلیم یافتہ اور مشہور زمانہ شخصیات پاکستان کی اہم ترین سیاسی جماعتوں میں شامل ہیں اور موقع ملنے پر ملک کے لیے خدمات سر انجام دیتی رہتی ہیں ان میں مخدوم سجاد حسین قریشی سید یوسف رضا گیلانی شاہ محمود قریشی مخدوم جاوید ہاشمی مخدوم تنویر الحسن گیلانی مخدوم ریاض حسین پیرزادہ صاحبزادہ فاروق علی خان بابو فیروز الدین انصاری حاجی جاوید اختر انصاری حاجی محمد بوٹا ملک صلاح الدین ڈوگر ملک عامر ڈوگر حاجی سعید احمد قریشی ندیم قریشی صادق حسین قریشی مختار احمد آوان اور بہت سے دوسرے ایم پی اے اور ایم این اےز شامل ہیں ان میں سے مخدوم سجاد حسین قریشی پنجاب کے گورنر رہے ان کے بیٹے شاہ محمود قریشی اس وقت دوسری بار پاکستان کے کامیاب وزیر خارجہ تعینات ہیں سید یوسف رضا گیلانی پاکستان کے منتخب وزیر اعظم رہے ہیں اس سے پہلے اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر ریلوے بھی رہے ہیں صادق حسین قریشی بھی بھٹو دور میں گورنر پنجاب رہے سابق صدر جنرل ضیاء الحق بھی ملتان ہی کے کور کمانڈر سے ترقی پا کر آرمی چیف بنے اور بعد میں مارشا کے ذریعے پاکستان کے صدر منتخب ہوئے ذوالفار علی بھٹو نے ایوب خان کے خلاف اپنی تحریک کا آغاز بھی ملتان ہی سے کیا تھا اور بعد میں ذوالفقار علی بھٹو نے یہاں کے ایک حلقے سے الیکشن بھی لڑا اور کامیاب ہوئے تھے ملتان کی یہ مختصر سی تاریخ مجھ ناچیز نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے ورنہ ملتان کی تاریخ تو ہزاروں سالوں پر محیط ہے اب اجازت دیجئے اپنا خیال رکھیے گا فی امان اللہ